कस्बा जानसठ के ग्राम पंचायत पिमोड़ा में मदरसा हिदायतुल इस्लाम में एक सालाना जलसे का आयोजन किया गया। इस जलसे में दूर दराज से मशहूर व मारूफ हस्तियां भी शामिल हुई, जिन्होंने समाज को सुधारने के लिए वहां पर मौजूद लोगों को संबोधित किया। इस साल मदरसा हिदायतुल इस्लाम में पढ़ने वाले 5 बच्चों ने कुरान पाक को मुकम्मल किया। इस जलसे में दूर दराज से तशरीफ लाए मौलानाओं ने खासकर समाज को सुधारने के लिए जो कदम उठाए जा सकते हैं उनको लेकर भी बात की। साथ ही साथ जिन बच्चों ने हिफ्ज़ कुरान मुकम्मल किया उनको लेकर भी बाकायदा तौर पर कुरान पाक को हिफ्ज़ करने की जो फजीलत हैं वो भी सामने रखी। इसी के साथ साथ में अपनी फैमिली को किस तरह से सुधारा जाए, अपनी फैमिली को लेकर जो बातें करनी चाहिए थी, अपने बच्चों की परवरिश कैसे की जाए, वो तमाम चीज़ें यहाँ पर हुई। ये सालाना जलसा साल में एक बार होता है जो उर्दू महीनों के हिसाब से साल के आखिर में होता है, यानी कि रमज़ान से पहले का जो महीना होता है उसके आधा महीना गुजरने के बाद ये जलसे खासकर मदरसों में आयोजित किए जाते हैं। इस समय पर कई बड़े उलमाओं के मशहूर किस्से सुनाए गए, समाज को सुधारने के लिए बड़े बड़े उलमाओं की मिसालें दी गई, उदाहरण देकर समझाया गया कि अपने समाज या अपने परिवार को पालने के लिए, उनकी परवरिश करने के लिए, अपने समाज को सुधारने के लिए या अपने परिवार को सुधारने के लिए क्या क्या कदम ज़रूरी हैं और किन चीज़ों को अपनी ज़िंदगी में लाया जाना चाहिए, उन तमाम चीज़ों को लेकर बातचीत हुई। इसी के साथ साथ बच्चों ने अपनी तरफ से जो नज़में लिखी थी माँ बाप पर, वो नज़में भी पढ़ी। इस तस्वीर में जिन 5 बच्चों को आप देख रहे हैं ये वही है जिन्होंने कुरान पाक हिफ्ज़ मुकम्मल किया है। इनके सामने इनको मिले हुए जो गिफ्ट हैं वो रखे हैं, साथ ही इनके वो सर्टिफिकेट जो इस बात का प्रमाण है कि इन्होंने हिफ्ज़ मुकम्मल किया है। इनके ये वो सर्टिफिकेट है जिनमें बाकायदा तौर पर ये दर्शाया गया है, ये बताया गया है, ये प्रमाणित होता है कि इन लोगों ने हिफ्ज़ कुरान पाक मुकम्मल कर लिया है। हिफ्ज़ मुकम्मल करने के बाद इनकी दस्तार बंदी हुई है, यानी कि इनके सर पर जो पगड़ी बंदी हुई है इसको दस्तार बंदी कहते हैं। यानी कि कुरान पाक मुकम्मल करने के बाद जब हिफ्ज़ मुकम्मल कर लेते हैं तो उसके बाद दस्तार बंदी होती है, जिसके चलते इनके सरों पर ये पगड़ी बांधी गई है और इनको गिफ्ट से नवाजा गया है। ये वो 5 बच्चे हैं जो मदरसा हिदायतुल इस्लाम में इस साल कुरान पाक हिफ्ज़ मुकम्मल कर चुके हैं। प्रोग्राम में तशरीफ़ लाए मौलानाओं ने खास कर इस बात पर जोर दिया कि वो अपने बच्चों को मोबाइल से दूर रखे, क्योंकि मोबाइल का गलत इस्तेमाल हमारे बच्चों के भविष्य पर बुरा असर डाल सकता है। अपने बच्चों को लेकर जागरूक होना चाहिए, अपने बच्चों का ध्यान रखना चाहिए, अपने बच्चों को मोबाइल से दूर रखना चाहिए। समाज के बीच फैली उन बुराइयों को लेकर किस तरह से हम जागरूक हो सकते हैं, कैसे उन पर कंट्रोल किया जा सकता है, कैसे उन बुराई का खात्मा किया जा सकता है, इन तमाम चीज़ों को लेकर समाज में फैली उस बुराई को कैसे ख़त्म किया जा सकता है, उसके लिए क्या कदम उठाए जा सकते हैं। कांदला से तशरीफ़ लाए मौलाना मुफ्ती राशिद साहब ने अपने दुआ या कलिमात के साथ प्रोग्राम को इख्तिताम पर पहुंचाया, प्रोग्राम को समापन की ओर पहुंचाया। मौलाना मुफ्ती राशिद साहब के वो दुआ या कलिमात आप भी इस वीडियो में सुन सकते हैं। कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। ला इलाहा इल्ला अंत सुब्हानक इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। ला इलाहा इल्ला अंत सुब्हानक इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। ला इलाहा इल्ला अंत सुब्हानक इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। ला इलाहा इल्लल्लाहुल हलीमुल करीम। सुब्हानल्लाहि रब्बिल अर्शिल अज़ीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अल्लाहुम्मा इन्नी असअलुका मूजिबात रहमतिक व अज़ाइम मग़फ़िरतिक वल गनीमत मिन कुल्लि बिर वस्सलामत मिन कुल्लि इस्म। रब्बना ला तदअ लना ज़म्बन इल्ला गफ़रतहु वला हम्मन इल्ला फ़रजतहु वला दुर्रन इल्ला कशफ़तहु वला मर्दन इल्ला शफ़ैतहु वला दीनन इल्ला अदयतहु वला हाजत मिन हवाइज दुनिया वल आखिरा हिय लका रिज़क़ुन इल्ला क़ज़ैतहा या अरहमर राहिमीन या अकरमल अकरमीन या ज़ुल जलाली वल इकराम या मालिकुल मुल्क या रब्बना या खालिक़ना अहदिना वरहमना वाफ़ अन्ना।
اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وآناء النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين واجعله لنا حجة يا رب العالمين واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم إني أسألك من خير ما سألك منه نبيك سيدنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك سيدنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم وأنت المستعان وعليك البلاغ ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم إني أسألك من خير كل عاجله وآجله ما علمنا منه ما لم نعلم ونعوذ بك من شر كل عاجله وآجله ما علمنا منه ما لم نعلم. اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إني أسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين وإذا أردت بقوم فتنة فتوفنا غير مفتونين. ونسألك حبك وحب من يحبك وعمل يبلغنا لا حبك. اللهم اجعل حبك أحب إلينا واجعل خشيتك أخوف الأشياء عندنا يا کریم. یا اللہ ہمارے گناہ کو معاف فرما. اے اللہ ہماری تمام خطاؤں سے درگزر فرما. اے اللہ ہم نے اپنی پوری زندگی تیرے دین سے غفلت میں تیرے احکامات کو بھلا کر تیرے قرآن کو نہ پڑھ کر گزار دی. اے کریم مولا گناہ بہت بڑا ہے, ہم مجرم بہت خطا کار ہیں یا اللہ, لیکن تو غفور رحیم ہے. ہمیں سب کو اور پوری امت کو اس کی تمام گناہوں سے یا اللہ درگزر فرما, معاف فرما, کرم فرما, رحم فرما, ستاری فرما. اے اللہ ہم نے جو کچھ زندگی گزاری کریم والا تو ہم سے زیادہ جانتا ہے. ہم سمجھتے ہیں کہ اس میں نیکی کا کوئی کام نہیں, بدی ہی بدی ہے, برائی ہے, گناہ ہی گناہ ہے. اے اللہ تجھ سے معافی چاہتے ہیں, ہمیں سب کو معاف فرما دے. اے اللہ پوری امت کو معاف فرما. اے اللہ پوری امت کو معاف فرما. اے اللہ ہمارے والدین کو, ہمارے ماں باپ کو معاف فرما. یا اللہ ہمارے دادا دادی کو معاف فرما. یا اللہ ہمارے نانا نانی کو معاف فرما. یا اللہ ہمارے رشتہ داروں کو معاف فرما. اے اللہ ہمارے استادوں کو معاف فرما. یا اللہ ہم کو دین کی تربیت دینے والے کو معاف فرما. اور اے اللہ ان سب کو ہماری طرف سے اور ہم سب کی طرف سے یا اللہ بہترین سے بہترین, اعلیٰ سے اعلیٰ ترین جزائے خیر عطا فرما. ان کے مراتب میں بلندی عطا فرما اور ان کو ہر خیر کی یا اللہ بہترین جزائے عطا فرما. اے اللہ ان سب کی بھی مغفرت فرما اور ان کے طفیل میں ہماری بھی مغفرت فرما. اے اللہ یہ جو لوگ یہ اس ماحول میں اس زمانے میں تیرے دین کی خدمت کر رہے ہیں, مدرسے قائم کر کے بچوں کو پڑھا کر اس میں اپنی زندگی کھپا کر, اے اللہ ان سب کی بھی تمام مشکلات کو حل فرما. ان کے لیے رزق کے دروازے کشادہ فرما. ہر طرح کی خیر عطا فرما, ہر طرح کی شر سے حفاظت فرما. یا اللہ ان کی بہترین سے بہترین مدد فرما. یا اللہ یہ مدرسہ اور اس طرح کے جو مدرسے اور مکتب ہیں ان کی بھرپور نصرت فرما. یا اللہ ہر طرف سے تعاون فرما. بہتر سے بہتر انسان وہاں سے نکلے اور امت کے لیے نمونہ بنے, اس کی توفیق عطا فرما. یا اللہ جنہوں نے پڑھا ہے اس پڑھنے کو یا اللہ آگے بڑھائے, اس پر کامیاب رہیں, اس میں ترقی کرے, اس کی توفیق عطا فرما. جو قرآن پڑھائے اس کو یاد رکھے اور ہمیشہ اس کا دور کرے, اس سے تعلق رکھے, یہ موقع بھی عطا فرما. قرآن کی خدمت کی توفیق عطا فرما, اس کے ساتھ زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما. یا اللہ ہر خیر کا موقع عطا فرما, ہر برائی اور شر سے حفاظت فرما. اے اللہ ہم میں جو بیمار ہیں ان سب کو صحت عطا فرما. یا اللہ جو مقروض ہیں ان کو قرضوں کی ادائیگی کا غیب سے سامان فرما. یا اللہ جو کاروبار سے پریشان ہے یا کاروبار نہیں ہے ان کو جائز اور حلال کاروبار عطا فرما.
یا اللہ جو مقدمات پہ ناجائز پھنسے ہوئے ان سب کو رہائی عطا فرما، جو جیلوں میں پڑے ہیں ان کو بھی رہائی عطا فرما۔ یا اللہ جن کے گھروں میں لڑکے یا لڑکیاں ہیں، رشتہ نہیں ہے یا انتظام نہیں ہے، اس کا رشتہ بھی عطا فرما، انتظام بھی فرما۔ یا اللہ جو اولاد سے محروم ان کو اولاد مبارک اولاد عطا فرما۔ اے اللہ ان تمام مدرسوں کی پوری ترقی فرما، پوری اللہ ان کی سرپرستی فرما۔ یا اللہ ان کو اچھا کام کرنے والے عطا فرما، اچھے سے اچھے معاونین عطا فرما، اچھے سے اچھے تعاون کرنے والے عطا فرما، اور جو تعاون کر رہے ہیں مدد کر رہے ہیں ان سب کو اجر عظیم عطا فرما۔ اے اللہ اس مدرسے کو بھی ہر طرح کی ترقیات سے مالا مال فرما۔ اے اللہ ہمارے سے یہ یہاں جو بھی لوگ موجود ہیں ان میں سے کسی سے بھی کسی بھائی نے دعا کے لیے کہا ہو اپنی ضرورت کے لیے، اے اللہ سب کے جائز مقاصد میں کامیابی، خیر و برکت اور ترقی اور کامیابی عطا فرما۔ یا اللہ یہاں بھی جن مقاصد کے لیے دعاؤں کے لیے کہا گیا، اللہ ان سب مقاصد میں بھی کامیابی عطا فرما۔ جہاں اختلاف ہے وہاں اتفاق نصیب فرما، جہاں پریشانی ہے وہاں خوشخبری عطا فرما، جو بیمار ہیں ان کو صحت سے مالا مال فرما، اور جس کے یہاں جو ضرورت ہے اپنے کرم سے اس کو پورا فرما۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم، وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ سیدنا و نبینا و مولانا محمد و آلہ وصحبہ اجمعین۔